रात 11 बजे पहुंचा था। नहीं चल सकता था। एक बंदे से पंजा किया आखिरी, या अल्लाह वो जिंदा हो मेरा दोस्त। बाकी नहीं मिले, बहुत आगे थे, नहीं सुन रहे थे। मैंने कहा थोड़ा बच को, रात पड़ गई है, मारेंगे बिल्डिंग से छुप के। बच्चे नहीं सुन रहे थे। हाली अमीर साहब भी कह रहे थे चलो यहाँ बैठ जाते हैं, लेकिन नौजवान, क्योंकि जब इन्होंने नमाज पढ़ने वाले बंदे को नीचे कराया उसके बाद मुझे इन पे कोई यकीन नहीं रहा था ये क्या कर सकते हैं हमारे साथ। नमाज पढ़ने वाले को जिस तरीके से लड़का, देखिए उसकी दिलेरी, पुलिस फायर कर रही है, स्ट्रीट फायर कर रही है, बंदे 5 बंदे हमारे सामने ज़ख्मी हो गए, उनको गोलियां लगी हैं। उसके बाद शेलिंग एंता की, जब बहुत शेलिंग की तो हम भी पीछे आ गए। और उसके बाद वो एक लड़का वहाँ ही खड़ा रहा पूरे कंटेनर पे, तो कंटेनर पे खड़ा रहा। अगर अगर आपने ऑपरेशन नहीं करना था, मैं आपको एक और बात वहाँ आंखों देखा हाल बता रहा हूँ, अगर आपने ऑपरेशन नहीं करा था, ऊपर रेंजर दुनिया ने देखी कितनी रेंजर खड़ी थी, नीचे पुलिस थी वो भाग गई है। यहाँ से रास्ता छोड़ा हुआ था आपने पीछे जाने का, पार्लियामेंट के हाउस की तरफ पीछे जो आज इधर रेंजर खड़ी हुई थी, वो रास्ता क्यों छोड़ा हुआ था? वो रास्ता आपने आगे तक क्यों नहीं बंद किया हुआ था जिस तरह पीछे से बंद किया हुआ था आपने? वो भी आपको बंद करना चाहिए था कंटेनर लगा के। अगर नहीं करना चाहिए था तो रेंजर को वहाँ खड़े होना चाहिए था सामने आके। खुदा की कसम कोई बंदा रेंजर को कुछ नहीं कह रहा था, वो लड़के जाके मिलने। रेंजर भी मिल लिए कुछ लड़के, जो रेंजर को कलावे में ले रहा था, इस तरह उसने लिया था। मुझे यकीन है कि उसने भी फायर चलाया होगा, लेकिन शायद उसने ना चलाया हो। ये तो अल्लाह देख रहा है कि रात को किस किस ने फायर चलाया है। उस बंदे ने उस बच्चे को ऐसे सीने से लगाया है, शायद उसका अपना भाई याद आ गया हो। तो जिन्होंने रात को उन पे फायर चलाए वो कौन थे? क्या वही थे? क्या वो थे जो सिविल कपड़ों में स्नाइपर बिल्डिंग में घुसे हुए थे, बिल्डिंग से मार रहे थे? ये स्नाइपर कहाँ से आ रहे हैं सिविल कपड़ों में? जनरल साहब, मैं आपसे बात हूँ, आपके नीचे कोई भी नहीं है, आप होश वक्त इस मुल्क का। अगर रेंजर आपके सामने वहाँ खड़ी होती है, खुदा की कसम कुछ भी नहीं होना था, पता भी नहीं होना था। रेंजर के पीछे क्यों भगाया आपने? रेंजर ऊपर से उतर के नीचे पीछे क्यों छुप गई है? उस कंटेनर के सामने क्यों नहीं खड़ी हुई है कि बच्चों आगे नहीं जा सकते हो? इतने इतने बच्चे थे, खुदा की कसम नहीं, वो आपका नहीं नुकसान कर रहे थे, किसी बिल्डिंग का शीशा नहीं तोड़ा उन्होंने। जो गाड़ियों को आग लगवा रहे थे वो मुझे नहीं पता पटवारी थे, आपके बंदे थे जिन्होंने गाड़ियाँ वहाँ से जलाई है 26 नंबर पे। उनको मारा लड़कों ने पकड़ के, पहले पकड़े गए थे, फिर रात को जब काफिले निकल गए पीछे, जब उनको मौका मिला कोई नहीं था, फिर गाड़ियाँ जलाई हैं। दिल खून का आंसू रो रहा था कि इस आलम ने गाड़ी को क्यों आग लाई पुलिस की। जब मुझे लड़कों ने बोला कि इस जला दी, मैं जालमो मुझे बता दे, मैं चला के आगे छोड़ा था गाड़ी, लेकिन वो लड़के के लिए चाबी नहीं थी, पता नहीं किसने किधर फेंक दी। मैंने नहीं करना, इधर नहीं छोड़नी थी गाड़ी। हम उस गाड़ी के लिए भी इतना ही रो रहे जितना अपने बच्चों के लिए रो रहे। खुदा की कसम किसी पुलिस वाले को किसी बच्चे ने नहीं मारा है। चलो पकड़े, जब कुछ चढ़ दफा किया कोई लड़कों ने, लेकिन फ़ौरन पकड़वा कर मैं सामने देख रहा था, मेरी आंखों के सामने। एक को तो हर मैंने भी कोशिश की, बुजुर्ग का दाढ़ी है, इसको जाने दो यार। बाकी का मुझे नहीं पता, लेकिन ये पता कि लड़कों ने छुड़ा दिए। और जो नौजवान बड़े ज़िम्मेदार लड़के थे, वो यूथ के थे, मैं सैल्यूट करता हूँ, क्योंकि उनकी वो लड़के फिर भी सुन लेते थे, बाकी किसी की नहीं सुनते, वो बड़े थे। मैं कहता था मुझे वो समझते थे ये पंजाबी है, इस पर नहीं यकीन करो। कुछ लड़के ऐसे कहते थे, ये नहीं मैं इतना उनके साथ चल भी रहा था, मुझ पर ट्रस्ट नहीं कर रहे थे। लेकिन खुदा की कसम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, कोई बच्चा नौजवान उस ग्रुप में ऐसा नहीं था जो कह रहा था मैं इस रेंजर को मारूंगा, इस पुलिस को शूट करूंगा, ये बिल्डिंग तोड़ूंगा। कह रहे थे हमें आगे जाने दो, डी चौक इमरान खान ने बुलाया हमें, बस वहाँ बैठने के लिए सब लोग तैयार थे। और अगले लाएमल का था कि आप हमें क्या करते, खान को छोड़ते या नहीं छोड़ना था। सब का ये माइंड था अब यहाँ बैठेंगे, जाएंगे नहीं वापस, बस इतनी उनके अंदर थी। हाँ ठीक है, आपने गोलियां चलाई, आप बात कर लेते, बात के ज़रिए आप करते, आप रात को फायर ना मारते, आप शेलिंग करते, खुदा की कसम फिर भी बंदे पीछे हट जाते।
پھر بھی لوگ پیچھے ہٹ جاتے. ادھر میں نے کوئی کسی بندے کے پاس کوئی چیز نہیں دیکھی. میں وہاں سے کسی نے اگر رینجر سے کوئی چیز کہیں کسی سنائپر سے کسی نے کوئی چیز لے لی ہو تو میں اس کا مجھے نہیں اندازہ. کسی بندے کے پاس کوئی بندوق، کسی کے پاس کوئی ہتھیار میں نے نہیں دیکھا اپنی آنکھوں سے. توڑ تک میں رہا. تو میں کہتا ہوں اس ملک کو چلنے دے دو، عمران خان کو چھوڑ دو. یہ پختون آپ کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے. میں نے کل دیکھا ہے، میں گواہی دیتا ہوں. شاید اسی آڑ میں آپ ہمارے بہت اچھے مسلمان اور یہ سپاہی بغیر کسی پیسے سے، بغیر لالچ سے جو لڑتے ہیں، کوئی وہاں کا کوئی بڑا بندہ نہیں تھا. آپ کی یہ غلط لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بندے وہاں ٹرینڈ تھے، یہ افغانستان سے آئے. نو، وہاں کے تھے. میری بے شمار لڑکوں سے بات چیت ہوئی ہے اور کو نمبر بھی دیے، پتہ نہیں ان میں سے انہوں نے مار دیے کیا کیا ہے. میں ان کو سمجھاتا رہا ادھر بیٹھ جاؤ، ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ. کچھ میری سن لیتے تھے زیادہ، کچھ کم تھے جو نہیں سن رہے تھے. ان کا خون ایسا تھا، لیکن بڑا کوئی ایسا نہیں تھا، یہ یاد رکھنا. اور میں یہ بھی بتا دوں آپ کو، کوئی پیچھے نہیں کسی کو پتہ کہ آگے کس طرح یہ کنٹینر اٹ رہے. یہ 400-500 200 300 لڑکے تھے نوجوان، اور 100 150 200 لڑکا تھا زیادہ سے زیادہ جو آگے تھے. کوئی کسی کو پیچھے نہیں پتا آگے کیا ہو رہا ہے. یہ اتنا بڑا قافلہ تھا، سارے تو نہیں جنگ کر رہے تھے. جب آگے اب پھنس جاتے تھے پیچھے سے پھر آ جاتے تھے اور ادھر آ جاتے تھے. ان میں اتفاق تھا. ایک پشتو بولتا تھا نا، تو جو پچھلے آخری قافلے کا بندہ تھا پختون، پر اس تک آواز پہنچتی تھی کہ آگے کیا ہو گیا. یہ تھے ان کے اتفاق، یہ تھی ان کی دلیری، یہ ان کا تھا ایمان. تو مزید ان کے ساتھ جنگ نہ کیجیے جنرل صاحب، خدا رہا. اب بس کر دیں اور ہمارے مرشد عمران خان کو رہا کر دیں. بس اس کے بدلے میں وزیر قربانی چاہیے آپ کو، دینے کے لیے تیار ہے. وہ نہیں آپ کو کسی کو کچھ نہیں کہے گا، ہم نہیں کہنے دیں گے. آپ نے یہ ظلم بھی کر لیے، سب کچھ کر لیا سے پیچھے بھی ہے. ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں، آپ اس کو آج چھوڑ دیں. اب آج اس کو کل چھوڑ دیں، خدا کی قسم. ماں باپ لیکن جنہوں نے گولی چلائی ہے، جنہوں نے ظلم کیا ہوا ہے، جنہوں نے ماؤں بہنوں کے ساتھ زنا کیے ہوئے، اگر وہ نہیں بچنے چاہیے، ان کی ہم سفارش کریں گے. لیکن تم جو لوگ ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے ہو، آرڈر کر رہے ہو، تمہاری کر دیں گے. ہمارا کیوں فائر کرے نیچے والا؟ بے شک تم اوپر سے آرڈر کرو، وہ کہے نا یہ مسلمان ہے میں نہیں فائر کرتا. نہیں کچھ کہتے ہمارے لوگ آپ کو، خدا کی قسم نہیں مارتے. یہ پتہ نہیں کیوں آپ کو خوف، آپ لوگوں کو خوف ہے کہ یہ لوگ جو کے پی کے سے آئے یہ ماریں گے. خدا کی قسم میں نے دیکھا ہے. میں آپ کو کہتا ہوں میں نے دیکھا. وہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنا چاہ رہے تھے. ہاں، جب لڑکا تم لوگوں نے اوپر سے کرایا، اس کے بعد لڑکے اشتعال میں آ گئے. اشتعال آپ نے دلوایا ہے. آپ نے آگے رینجر نہیں کھڑی کی ہے، پوری بارڈر نہیں بڑھائی رینجر کی. کسی کی مجال تھی آگے جاتا، آپ نے رینجر نہیں کھڑی کی ہے. آپ نے اوپر لڑکا گرایا ہے. اشتعال میں آگے لڑکے انہوں نے کہا ان سے بدلہ لیں گے. اس کے بعد لڑکے 5 زخمی ہوئے. اگر اس وقت اگر رینجر کے اوپر لڑکے چڑھ گئے تھے، پہنچ گئے تھے، اگر پکڑا جاتا تو وہ انہوں نے ادھر سے ہی گرانا تھا. اللہ کا شکر ہے وہ ادھر بھاگ گئے، ورنہ دنیا نے دیکھنا تھا. وہ آپ کا یعنی وہ غلط کا اس حرکت کی ہے اس بندے نے. وہ مرنے لگا، اس رینجر کو پکڑ کے سامنے آپ اپنے پاس بلا کے پوچھو کہ اس کو نماز پڑھنے دینے تھا. اس کے بعد یہ نیچے اتار دیتے تم. ایک لڑکا تھا، وہ نہیں اترتا، بگاتے نیچے. پھر آپ کو اجازت تھی. اس کے بعد آپ کی غلطیوں کی وجہ سے یہ بندے جا رہے ہیں، آپ کی انا کی وجہ سے جا رہے ہیں. یہ نیچے یہ جو آپ کے نیچے بیٹھے ہوئے یہ بزدل ترین لوگ ہیں. یہ نہیں کل آپ کو کہیں جنگ لڑنی پڑ جائے تو یہ لوگ نہیں کھڑے ہوں گے، یہ کھڑے ہوں گے. یہ آگے ہو جائیں گے آرمی سے، خدا کی قسم. اگر نہیں ہوئے میری نسلوں پہ لعنت ہو، میں آگے ہوں گا. میری نسل کا کوئی بچا ہوا ہو تو وہ آگے ہوگا. لیکن جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں یہ نہیں ہوگی جن کو آپ نے حکومت میں رکھا ہوا ہے. یہ سب بزدل آپ کو استعمال کر رہے ہیں. بچوں، ملک بچاؤ. یہ پورے ورکر عمران خان کا آپ کا تابع دار بن جائے گا جس دن عمران خان کو آپ نے ابھی عدالت کی ضرورت چھوڑو. ٹھیک ہے، ہم لوگوں کو آپ نے پیچھے نکال دیا عدالت کی طرف. چھوڑ دو اس کو
مزید آگے ابتحان میں نہ لے کے جاؤ ان لوگوں کو، اور یہ لوگ نہیں چھوڑیں گے جن کے بندے آپ نے یہاں کیے. میں نے ان کے اندر انتقام دیکھا، چیلنج قبول کرتے ایسے، اور ادھر سے گولیاں جا رہی تھی، ادھر سے اوپر سے تمہارے جہاز جا رہے تھے وہاں پہ. کسی کو پتہ ہی نہیں، ڈر خوف ہی نہیں تھا. ایسی قوم کو مت ضائع کرو. ہم اسی ملک کے کسی عربی کے خلاف نہیں، کسی نعرے کے خلاف نہیں ہے. ہم کہہ رہے ہیں ہمیں عمران خان مل جائے. میں نے ویڈیو دیکھی ابھی، وہاں بندے ہی نہیں ہیں گاڑیوں میں. اس کے بعد میرے جذبات ہیں. بس کر دو. تمہارے مہمان تھے، مہمانوں کا اس طریقے سے استقبال نہیں کرتے گولیوں سے. کربلا میں کیا ہوا ہے؟ کتنی کربلاؤں بناؤ گے؟ مزید بناؤ گے، مزید ہم تیار ہیں. لیکن جن کو آپ نے مارا وہ نہیں پیچھے ہٹیں گے مجھے، کیونکہ میں نے ان سے سنا ہے. اگر امن چاہتے ہو خان کو چھوڑ دو. ہیٹ از اٹ. یہ چلتا رہے گا، ورنہ یہ جنگ آپ کو پتہ نہیں کتنے خون بہانے پڑیں گے، اور یہ لوگ نہیں پیچھے ہٹیں گے.